السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، آنکھوں کے لیے ایلوپیتھک میں تو آپریشن ہے، اور اگر مسئلہ زیادہ خراب ہو تو آپریشن بھی کرانا چاہیے، چونکہ اس کے اندر بھی جدید سے جدید جو ہے وہ ٹیکنالوجی آ گئی ہے۔ تو ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے سفید موتیے کے لیے۔ سفید موتیے کی علامتیں چھوٹی عمر میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اکثر جو ہے وہ 40 سال کے اوپر جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، دھندلا نظر آتا ہے، نزدیک سے جو ہے وہ بغیر رہنے کے نہیں پڑھا جاتا، اور دور سے بھی جو ہے نا وہ دھندلا نظر آنا شروع ہو جاتا دور سے، اور آنکھوں میں درد ہوتی ہے۔ تو یہ سنریریا ماریٹینا دوائی ہے سامنے آپ کے، صبح شام آپ ایک ایک قطرہ آنکھوں کے اندر ڈالیں صبح شام، اس سے انشاءاللہ آپ کا اللہ کی ساتھ سے امید ہے کہ اب بغیر آپریشن کے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔